درجے
طریقے سے نکال دیا جائے تو پھر ہم دلائل سے یہ ثابت کریں کہ وہ صحابی ہے، سند بھی عطا. یہ میرا بنیادی نقطہ تھا جو میں نے پچھلے جمعوں میں خطبوں میں آپ کے سامنے رکھا. آج کے خطبے میں میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ایسے صحابی ہیں جن کے متعلق میرے آقا نے وقتاً فوقتاً جھولی پھیلا کے اللہ کے حضور دعائیں مانگی. وہ میں دو تین دعاؤں کا صرف ذکر کروں گا. ان کے لیے آپ نے دعا کی ہے اور میرے آقا کی جو دعا ہے وہ کوئی معمولی نہیں. یہ آپ ذرا ذہن میں رکھیں، دعا مانگنے والا معمولی آدمی نہیں ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ دعائیں جو حدیث کی کتابوں میں ذکر ہیں، سیرت و تاریخ نے ان کو نقل کیا کہ ادھر میرے نبی نے دعا مانگ اور وہ عرش کا سینہ چیر کے رب کے پاس جا رہا. نقد جواب آیا، نقد جواب. اس میں کتنی مثال پیش کروں، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن بڑے غمگین افسردہ آپ کی خدمت میں آئے. آپ نے پوچھا کہ آج پریشان ہو اور افسردگی کے نشان آپ کے چہرے کی یہاں ہیں. انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ میری بات کا مشکل ہے، اس نے ایمان قبول نہیں کیا، مجھے برا بھلا کہے خیر، لیکن جب وہ آپ کے متعلق کوئی بات کہتی ہے نا تو مجھ سے برداشت. ایک طرف ماں ہے اور ایک طرف آپ کی ذات گرامی ہے، نہ ان کی توہین اور بے ادبی کر سکتا ہوں نہ آپ کی توہین کے کلمات سن سکتا ہوں، اس لیے پریشان. آپ نے فرمایا پھر میں کیا کروں؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ آپ اس کو ہدایت دے دیں. آپ کے اختیار میں ہے یا رسول اللہ، آپ مختار کل ہیں، آپ کو سارے اختیار حاصل ہیں، تو آپ میری ماں کو ہدایت دے دینا، یہ خزانہ بھی آپ کے پاس ہے. نہیں کہا. حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ میری ماں کی ہدایت کے لیے دعا کر. سبحان اللہ، آپ دعا کر دیں گے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرمائیں گے، میری ماں کو ہدایت مل جائے گی. آپ نے حضرت ابو ہریرہ کے کہنے پہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا، اللہم اہد ام ابی ہریرہ. اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت. ابھی دعا مکمل ہی ہوئی، ابو ہریرہ اس محفل سے بھاگے اپنے گھر. لوگوں نے دیکھا یہ صوفی منش آدمی جو کبھی گلیوں میں تیز چلتا نہیں ہے، یہ بھاگے جا رہا ہے. تو کسی نے دامن پکڑ کے پوچھا، ابو ہریرہ خیر تو ہے، بھاگے جا رہے ہو؟ تو فرمایا میرے دامن کو چھوڑو، آج میں گھر جا کے دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں پہلے پہنچتا ہوں یا میرے نبی کی دعا پہلے. کہتے ہیں کہ جب میں دروازے پہ آیا میں نے دستک دی، اندر سے آواز آئی کہ بیٹا تھوڑی دیر انتظار کرنا ہوتا ہے. میں اپنی ماں کے لہجے سے سمجھ گیا کہ میرے نبی کا تیر نشانے پہ لگ گیا. میری ماں نے دروازہ کھولا، پانی کے قطرے ان کے سر سے ٹپک رہے تھے.
تو کہنے لگی کہ میں نے اپنا ظاہر تو پاک کر لیا ہے, اپنے نبی کے پاس لے جا کے میرا باطن بھی پاک کر. کہ ماں کیا ہوا کہ جب تو یہاں سے نکل کے گیا تو کوئی ہستی مجھے بار بار یہ کہہ رہی ہے ابو ہریرہ کی ماں وہ بھی کوئی زندگی ہے جو اس دھرتی پر گزاری جائے اور محمد سے کر کے گزاری جائے صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کی جو دعا ہے, آپ نے حضرت ابو ہریرہ کی والدہ کے لیے فرمائی, عرش کا سینہ چیر کے اللہ نے اس کو درجہ دیا. آپ کی دعا کوئی معمولی دعا نہیں, اس اہمیت کو آپ سمجھیں گے پھر میں آپ کو وہ دعا سناؤں گا جو میرے آقا نے سیدنا معاویہ کے لیے. آپ خطبہ دے رہے, دروازے میں ایک بندہ دوران خطبہ کھڑا ہو گیا. اس نے کہا یا رسول اللہ مقدس سے بارشیں بند ہیں, زمینیں ویران ہو گئی ہیں, چوپایوں کے لیے چارہ تک نہیں ہے, چوپائے بھوک سے مر رہے ہیں, قحط کا خطرہ ہے. آپ بارش پر ساتھ یہ جو فیصلہ آباد کا ایک نیا پیر نکلا ہے لاسانی سرکار, فیس بک پہ ذرا سن کے دیکھیں پتہ نہیں دنیا کو کیا ہو, وہ سمجھ نہیں اس دنیا کی ہمیں سمجھ. وہ سامنے بیٹھا ہوا ہے اور ایک مرید یا اس کا کوئی خادم وہ میک پہ ہے اور وہ کہتا ہے یہ خدا ہے, یہ آئین ہے خدا لوگ سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ خدا ہے یہ آئین ہے خدا ہے. میرے آقا نے کہا تھا میری امت یہود اور نصارا کے نقشے قدم پہ چلے گی. جس طرح ایک جوتی دوسری جوتی کے برابر ہوتی ہے نا, اسی طرح میرے امت کے کچھ لوگ یہود و نصارہ کی روش پہ چلیں گے. حضرت عیسیٰ کو الہ کہنا, حضرت عیسیٰ کو اللہ ماننا, حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا ماننا, یہ کن کا عقیدہ تھا؟ دنیا کی ہر بات غلط ہو سکتی ہے, میرے نبی کی کوئی پیشن گوئی غلط نہیں. پوری ہو رہی ہے؟ وہ کہتا ہے میں باہر نکلا, بارش برس رہی تھی, ہماری محفل تھی, بارش برس رہی تھی, تو میں نے تقریر کو طلب کیا. تقریر ہو رہی ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ, میں نے تقریر کو طلب کیا. میں نے کہا اس بارش برسان والے فرشتے نو آکھ بارش بند کر, ساڈا موڈ نہیں. اس کرنی ہے بند یا میں کوئی اور حکم جاری کراں؟ لوگ سن رہے ہیں شیعہ عوام کی حالت ہے, عوام کی لوگ سن رہے ہیں اور مشرقین مکہ کا قرآن ذکر کرتا ہے عقیدے کا کہ وہ کہتے تھے خالق مالک رازق مہیب امید مدبر, زمین و آسمان کا مالک یہ سب کچھ کون ہے؟ اللہ. اللہ بارش کا برسانا یا بارش کا روک دینا یہ کسی نبی ولی کے اختیار میں ہوتا تو صحابی کو یہ کہنا چاہیے تھا یا رسول اللہ بارشاں بند ہو گئی ہیں,
کر. یہ دعا کرنے والا کون ہوتا ہے؟ عاجز ہوتا ہے، مجبور ہوتا ہے، بے کس ہوتا ہے، لاچار ہوتا ہے، جو دعا مانگتا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ. رحمت کائنات نے دوران خطبہ بارش کے لیے دعا اللہم اغثنا غیثا مغیثا، یا اللہ خشک. مسلسل دوسرے جمعے تک بارشیں برستی رہیں. وہی صحابی یا کوئی اور صحابی، راوی کو شک ہے، پھر کھڑا ہو دوران خطبہ، یا رسول اللہ ہوں کے مردے ہیں، چلنے کے راستے بند ہو گئے، چوپایوں کے بھاگنے کی جگہ نہیں، مکان گرنے لگے. دعا کر دیجئے اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو روک. میرے نبی نے پھر دوران خطبہ دعا مانگی، اللہم حوالینا ولا علینا، یا اللہ ان کو پھیر دے، ہم پہ نہ برسا، انہیں برسا پہاڑوں پر، جنگلوں میں، حوالینا، ہم سے انہیں پھیر دے ان بادلوں کو، ولا علینا، ہم پر نہ برسا. صحابہ کہتے ہیں، نبی پاک انگلی سے کہتے ہیں حوالینا، اور ادھر انگلی پھرتی چلی جاتی ہے، بادل چڑھتا چلا. سبحان اللہ، یہ میرے آقا کی دعا ہے. عرش کا سینہ چیر کے اللہ کے حضور میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے آپ نے دعا مانگی جب انہیں یمن کا قاضی بنایا. ان کے لیے دعا کی، اللہ ان کے دل کو مضبوط رکھنا، ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت دینا. حضرت علی کے لیے دعا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، یہ بچے ہیں، آپ کے انتقال کے وقت ان کی عمر 13 سال، بچی ہے، پہلے 12 سال عمر ہوگی، 11 سال عمر ہوگی، کیا عمر ہوتی ہے 11 سال. ان کی سکی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا میرے نبی کی زوجہ محترم، انہیں یہ آسانی ہے کہ جب نبی پاک کی باری حضرت میمونہ کے گھر ہوتی تو یہ بھی ان کے گھر چلے جایا کرتے تھے، ان کی خالہ کا گھر، تو انہیں آپ کی صحبت میں رہنے کا زیادہ وقت ملتا. پھر کبھی کبھی آپ جب تہجد کے لیے اٹھتے تو کبھی کبھی یہی بچہ آپ کو وضو کروایا. عبداللہ ابن آپ کے چچا زاد، ایک دن آپ نے ان کے لیے دعا کی، اللہم علمہ الکتاب والحکمہ. ابن عباس کو قرآن کا علم عطا فرما اور حکمت کا علم عطا فرما. دعا ایسی قبول ہوئی کہ وہ صحابہ میں بڑے اونچے در عمر کتنی 13 سال کا بچہ بڑے بڑے صحابہ سے آگے نکلتا. وجہ کیا تھی؟ وہی دعا جو میرے آقا نے ان کے لیے کی کہ مولا ابن عباس کو قرآن کا علم عطا فرما اور ابن عباس کو حکمت عطا فرما. میں اس پر کتنی مثالیں پیش کرتا تھا، میں اسے پیش کروں گا تو سارے جمعے کا خطبہ اسی بتا دیں کہ آپ نے یہ دعا مانگی فلاں کے لیے اور آپ نے یہ دعا مانگی فلاں کے لیے اور وہ دعا قبول ہوئی اور وہ دعا بھی قبول ہوئی. ان کو مد نظر رکھ کے
آپ ذرا ان دعاؤں کا جائزہ لیں جو دعائیں میرے آقا نے وقتاً فوقتاً حضرت سیدنا معاویہ کے لیے مانگی. اگر کہ ہمارے مطالعے کے پروپیگنڈا
کیا جاتا ہے کہ یہ شفاعت نہیں مانتے اور یہ نہیں مانتے اور یہ نہیں مانتے, فلاں چیز کے قائل نہیں ہے فلاں کے قائل, یہ شفاعت تو نہیں مانتے. میں عرض کرتا ہوں کہ ہم قیامت کے میدان میں اپنے آقا کی ایک شفاعت کے نہیں دو شفاعتوں کے قائل ہیں. میرے آقا نے قیامت کے دن کتنی شفاعتیں کر دی ہیں؟ ایک نہیں دو, ایک شفاعت کبرا, کبرا کا معنی ہوتا ہے بڑی بڑی. پھر میرے توہین آمیز خاطر بنانے والے ان سب کے لیے میرا آقا شفاعت کرے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ شفاعت کبرا. سارے نبی جواب دیں گے لست لہا ایک غیری, لست لہا میرا یہ منصب نہیں, میری یہ پوزیشن نہیں, میرا یہ کام نہیں, ایک غیری کسی اور کے پاس چلے جا. حضرت آدم کسی اور کے پاس, حضرت نوح کسی اور کے پاس, حضرت ابراہیم کسی اور کے پاس, حضرت موسیٰ کسی اور کے پاس, حضرت عیسیٰ کہیں گے اے تو غیری لست لہا, لست لہا میرا یہ منصب نہیں, میرا یہ کام نہیں. پھر خلقت آمنہ کے لال کے دروازے پہ آئے گی تو میرا نبی کہے گا آنا لہا, آنا لہا, یہ منصب میرا ہے, یہ منصب میرا ہے. پھر میرے نبی آئیں گے, سر سجدے میں رکھیں گے, سات دن سجدے میں رہیں گے, روتے رہیں گے, حمدیں ثنائیں کرتے رہیں گے. سات دنوں کے بعد اللہ میرے نبی کو شفاعت کرنے کی اجازت دیں گے. سات دن میرے نبی شفاعت کے لیے لب نہیں کھولیں گے. اللہ کرے کسی کو شفاعت کا مسئلہ سمجھ آ جائے. شفاعت ہونی ہے, یہ نہیں ہے وہ آئے مولا ہے میرا مرید ہے چھوڑ دے. اللہ کہے کہ ہم تو چھوڑنا پڑ تم آپ چھڑے, یہ نہیں ہے شفاعت کہ وہ کہے یہ میرا ہے, یہ میرا تھا, یہ میرا تھا, چھوڑ دے معاف کر دے. یہ شفاعت نہیں ہے, نہیں ہے, اس کا کوئی تصور نہیں. شفاعت بالجبا, شفاعت بالقاب, شفاعت غالبہ ڈنڈے والی شفاعت نہیں ہوگی, نہیں ہوگی. کب ہوگی؟ یہ کون اجازت دے گا؟ پہلے اللہ اجازت دے گا پھر وہ بندہ بولے گا. نہیں سنتے رہتے ہو؟ ہمارے آئمہ نماز کے اندر اکثر یہ سورت پڑھتے ہیں, سورت نبا, تیسویں پارے کی پہلی سورت ہے سورت نبا, اکثر پڑھتے ہیں ہمارے آئمہ. لا یتکلمون, نہیں سنتے ہو؟ کیا معنی لا یتکلمون کا؟ وہ کلام نہیں کریں گے, کوئی بندہ نہیں بولے گا, نہیں بولے گا, الا مگر من وہ بولے گا آذین لہ الرحمن, اس کو رحمان کیا دے گا؟ وہ بھی ان نہیں بولے گا جو آوے آکھے نا کالا ثوابا, کالا ثوابا بولے گا بھی صحیح صحیح, یعنی واحد نے حق کی سفارش کرے گا, مشرک کے حق میں شفاعت نہیں. من الذی یشفع عنده, جن جن کو آیت الکرسی یاد ہے طوطے کی طرح ربی رٹائی پڑھتے رہتے ہو, اس کے ترجمے پہ غور کرو نا. آیت الکرسی پڑھتے ہو ہر رات, پڑھتے ہو سونے سے پہلے, پڑھتے ہو پڑھتے نہیں ہو؟
ایماندانا اسلام نے اس کا بھی تصور کوئی جو تو نے مان لی. ایک بزرگ آئے وہ کہے میرا مرید ہے چھوڑ دے نا, خالہ جی کا واڑا نہیں, یہ میدان معاشر ہے. جب حضرت عیسیٰ سے اللہ پوچھیں گے نا تو واقعی ہے کہ مجھے اور میری ماں کو الہ بنا لینا, 500 سال حضرت عیسیٰ کے جسم پہ کب کبھی تار دے رابطے کھڑے ہو جائیں, معمولی پیشی ہے. اتنے بندہ سیشن کی عدالت جاوے کہ قتل کا مقدمہ ہوئے کیسے مؤدب بندے کھڑے ہوتے ہیں, معمولی ہستی ہے کہ جو سامنے آئے وہ کہ اس کو چھوڑ دے اور اس کو چھوڑ دے اور اس کو چھوڑ دے. شفاعت ہے, معصوم بچوں نے بھی کرنی ہے, حافظ قرآن نے بھی کرنی ہے, علماء نے بھی کرنی ہے, شہباء نے بھی کرنی ہے, انبیاء نے بھی کرنی ہے, سب سے بڑی شفاعت آمنہ کے لال نے کرنی ہے. لیکن کام کو کون کہتا ہے ما من شفیع الا باذنہ. اس شفاعت کو تو قرآن نے رد کیا ہے, رد کیا ہے اس شفاعت کو, بالاذن شفاعت کا ذکر کیا ہے. 7 دن میرے نبی سر سجدے میں رکھ کے بوئیں گے, ہم نے سنائیں لیکن شفاعت کے لفظ لب پہ نہیں آئے, نہیں آئے. کیوں نہیں آئے؟ کیوں شفاعت کے لفظ نہیں آئے؟ مالا خلقت بڑی پریشان ہے, حساب کتاب بعد بھی شروع کر نہیں, ذرا جلدی شروع کر دے. اتنی بات کہنے کی تم بچوانے کی باتیں کرتے ہو, مولا خرچت بڑی تنگ ہے, حساب کتاب بعد بھی تو شروع کر نہیں, ذرا جلدی کر دے. اتنی بات کہنے کی 7 دن تک ہمت نہیں پڑ رہی, ہمت نہیں پڑ رہی. 7 دنوں کے بعد اللہ نے دست قدرت میرے نبی کے ماتھے پہ رکھا, اپنا سر مبارک اٹھائیے, اپنا سر مبارک اٹھائیے. ما یبکی کا, یہ جو عربی کا ہے نا ما یبکی کا, اس پوچھنے میں جو محبت ہے, اس پوچھنے میں جو پیار ہے, اس پوچھنے میں جو عقیدت ہے, خدا دی قسم ہے اردو کی لفظ دی کوئی نہیں, لفظ دی کوئی نہیں, لفظ دی کوئی نہیں. پنجابی میں مانا کیا کرتا ہوں ما یبکی کا یا محمد شالا کبھی نہ رونے میرا سوال پیغمبر. تیرے بول
وقت سے لے کے قیامت تک کے آنے والا آخری فرد, اس میں یہودی بھی, عیسائی بھی, ہندو بھی, سکھ بھی, کافر بھی, مشرک بھی, میرے نبی کے گستاخ بھی, ابو جہل بھی, ساری کائنات میدان معاشر میں میرے نبی کے نام کے دین داروں. اس دن پتا چلے گا کہ محمد کیا ہستی شفاعت کرنی ہے. شفاعت سورا وہ کن کے لیے؟ امت کے گناہگاروں کے. کن کے لیے؟ امت کے گناہگاروں کے لیے, موحدوں کے لیے, ہمارے لیے. آپ نے فرمایا ایک گناہ کر کے مجھے نہ ملنا, ورنہ میں شفاعت نہیں کروں گا, مجھے اجازت بھی نہیں ہوگی. یا رسول اللہ, وہ کون سا گناہ ہے جس کا مرتکب آپ کے پاس آئے, آپ کی شفاعت سے محروم ہو جائے؟ آپ نے فرمایا
تو تیرا لوگوں کے ساتھ رویہ کیسا ہوگا؟ آپ ام حبیبہ کے کان کھڑے ہیں, وہ آپ کے سامنے آ, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے بھائی معاویہ کو اللہ خلافت کی کمیز پہنائے گا؟ فرمایا ہاں پہنائے گا, لیکن اس میں کچھ مشکلات ہوگی, اس میں کچھ پریشانیاں ہوگی. ام حبیبہ نے کہا یا رسول اللہ پھر دعا کر دو ماں اللہ معاویہ کو ان پریشانیوں سے بچا لے, ان تکلیفوں سے بچا لے. میرے نبی نے دعا مانگی مولا معاویہ کو پریشانیوں سے بچا, واغفر ہو, واغفر ہو, اس کو معاف کر دے, اسے معاف. یہ نبی پاک دعا مانگ. آخری دعا پیش کرتا ہوں. حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پہ پیچھے سوار. سن رہے ہو جی؟ یاریوں کو دیکھنے کے لیے ترس گئے ہو اور دیکھ کے آتے ہو, یہاں کہتے ہو میں مدینے گیا سا, میں پھر اتنے گیا, میں پھر گفا دیکھی اور میں نے وہ محراب دیکھا اور میں نے وہ جگہ دیکھی جہاں ہمارے آقا چلتے تھے, آپ وہاں نماز پڑھتے تھے, قبلہ تین میں نے دیکھا, پھر خندق گیا, پھر میں اوت کی پہاڑی پہ گیا. اپنی قسمت پہ ناز کرتے ہو اور یہاں سواری ہے. نبی پاک اس سواری کو چلا رہے ہیں, پیچھے کون بیٹھا؟ پیچھے. ان کی قسمت میں تو رشک آنا چاہیے کہ جائے کہ ان میں تنقید کرے بندہ. حضرت معاویہ نے جان بوجھ کے نا اپنا سینہ آگے کر کے نا نبی پاک کی پیٹھ سے ٹکرا. یہ پیٹھ بھی کوئی معمولی تھی, ہر کوئی چاہتا تھا کہ اس سے چمٹ. نبی پاک کا ایک صحابی ہے, وہ دیہاتی ہے, تو جب وہ دیہات سے آتا ہے تو دیہات کی چیزیں آپ کے لیے لایا کرتا ہے, سبزیاں سبزیاں. آپ اسے پھر کچھ تحفے دیتے ہیں. آپ فرمایا کرتے تھے یہ ساڈا دیہات کا صحابی ہے, دیہاتیاں شہیاں ساڈے کو لے آندا تے اساں شہر دیاں شہیاں اس نوں دے چھو. تو وہ کوئی اتنا خوبصورت نہیں تھا, کالا سا رنگ ہے, موٹے موٹے اس کے نقش ہیں, لیکن بڑی محبت کرتا ہے. تو ظاہر بات ہے دیہات سے آتا تھا تو پھر بازار میں کوئی سبزیاں وبزیاں بیچ لیا کرتا. ایک دن وہ سبزیاں بیچ رہا تھا, پیچھے سے نبی پاک آ گئے, آپ نے اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھا. تو اس نے کہا کون؟ آپ چپ کر. پھر وہ جو ہاتھوں کی خوشبو تھی, وہ جو مہک تھی, اسے اس نے محسوس کیا تو اپنی پیٹھ آپ کے ساتھ ٹکرانے ٹکرانے لگا. میرے نبی نے فرمایا ایک غلام کون خریدے گا؟ یہ مزاح کیا, مزاح کیا تھوڑا سا بھی. اور بھائی کوئی خریدار ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ اس کی کوئی شے نہیں مٹنی, میری شکل دیکھ رہے ہو, میری صورت دیکھ رہے ہو, اس میں کوئی نفع نہیں ہوگا. آپ نے فرمایا دنیا میں مجھے کوئی نفع نہیں ہوگا, آخرت میں تجھے بڑے ہی نفع ہوگا. رابیہ نے اپنا پیٹ اور سینہ نبی پاک کے سینے کے ساتھ لگایا. آپ نے فرمایا معاویہ تیرے جسم کا کون سا حصہ میری پیٹھ سے ٹکرا رہا ہے؟ سے ٹکرا رہا ہے. آپ نے اسی سواری پہ دعا مانگی,
میرے نبی نے کہا تھا تحمل، ہیل، بردباری، حوصلہ، صبر۔ ایک صحابی کو دینار بھیجے تحفے کے طور پہ، اسے یہ پسند نہ آیا، اس نے اپنے بیٹے کو واپس لے جا، معاویہ نے منہ تے مار دیا۔ اس وقت یہی دینار ہوتے تھے ٹھپے، وہ جب بیٹا جانے لگا سر گل سو جڑی میں گل کیتی ہے نا کوئی کرنی ہے، ہاں دیکھنے نہیں آنے، معاویہ نے منہ پہ مارنے۔ وہ آیا، اس نے کہا امیر المومنین بابا نے یہ کہا ہے، آپ امیر المومنین ہیں، اب میں کیا کروں، بابا کی بات مانوں، یہ دینار آپ کے منہ پہ ماروں، تو آپ امیر المومنین ہیں۔ حضرت معاویہ مسکرائے، فرمایا بیٹا اس میں پریشانی والی کون سی بات ہے، میں ہاتھ پہ منہ پہ ہاتھ رکھ دیتا ہوں، تو اپنے بابا کی بات پوری کر، میں بڈھا ہو گیا ذرا نرم ماری۔